أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. صدق الله المولانا العظيم. میرے بھائیو، بزرگو اور دوستو، فرما ہم نے مومن کی جان اور مال جنت کے بدلے میں خرید لی ہے. یہ جنگ کرتے ہیں اللہ کے راستے میں، کبھی قتل کرتے ہیں، کبھی قتل کیے جاتے ہیں. اس لیے جو شخص ایمان کا کلمہ پڑھے تو سوچ سمجھ کے پڑھے. جو شخص ایمان کا کلمہ پڑھے تو سوچ سمجھ کے پڑھے اور کفن باندھ کے آئے. ایمان کیا ہے؟ تو جان مال کی بازی لگانے کا نام ہے. ایمان کیا ہے؟ جان مال اللہ کے ہاتھ پہ ہار جانے کا نام ہے. ایمان کیا ہے؟ جان مال کے مسئلے میں بے اختیار ہو جانے کا نام ہے. حضرت مولانا یوسف صاحب نے میری اہلیہ کو بیعت کیا. فرمایا یہ بیعت نہیں، یہ تو تجدید بیعت ہے. جب ہم ایمان کا کلمہ پڑھ کے اسلام میں داخل ہوئے تھے، ہماری جان مال اسی روز اللہ کے ہاتھ پر بک گئی تھی. بجائے اس کے کہ جان مال کو نفس کے تقاضوں کے خلاف اللہ کے احکامات پر لگاتے، ہم احکامات کے خلاف نفس کے تقاضوں پر لگاتے رہے. آج اس پر نادم ہیں، شرمندہ ہیں، شرمسار ہیں، خجل ہیں، توبہ کرتے ہیں، تجدید اقرار کرتے ہیں. آج سے جان مال کو نفس کے تقاضوں کے خلاف آپ کے عوامر پر لگائیں گے. کیا ملے گا اس پر؟ نص قطعی ہے، اس پر جنت ملے گی. صرف یہ ٹھان لینے پر، اس عہد کی تجدید پر کیا ملے گا؟ جنت. نص قطعی. اور اعمال فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین جزاء بما کانوا یعملون. کیا کیا آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک کا سامان اللہ نے جنت میں رکھا، آپ کو کیا پتا؟ حدیث میں آنکھ نے دیکھا نہیں، کان نے سنا نہیں، دل پر خیال بھی نہیں گزرا، ایسی نعمتیں ملیں گی. کہے پر جزاء بما کانوا یعملون، یہ اعمال پر ملیں گی. یہ کوئی معمولی میثاق اور عہد نہیں ہے، ایک فیصلہ ہے کچھ کرنے کا. افرائیت من اتخذ الہہ ہوا، آپ نے اس شخص کو دیکھا ہے جس نے اپنے نفس کو اپنا معبود بنا لیا ہے. دیکھا آپ نے اسے، کون ہے؟ کہ میں ہوں. اور کون ہے؟ اس کا مخاطب میں ہوں. میں فرما قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. انہیں فرما کامیاب ہو جائیں گے. فرما کامیاب ہو چکے دنیا آخرت میں وہ ایمان والے جن کی نماز میں خشوع آ گیا. نماز کیا ہے؟ نصوص قطعیہ سے معلوم ہے کہ دنیاوی اخروی سارے مسائل کا حل ہے اس میں. یہ کب فیصلہ ہوا؟ صحیح مسلم کی روایت ہے، اس کائنات کے پیدا کرنے سے 50,000 سال پہلے لوح محفوظ پر فیصلہ ہو گیا کامیابی کا. خشوع اب نماز میں آیا اور اس کا فیصلہ کائنات کی
پیدائش سے 50,000 سال پہلے ہو گیا. علیم اسے کہتے ہیں جس کا علم ذاتی ہو، عالم اسے کہتے ہیں جس کا علم اکتسابی ہو. اللہ کی ایک صفت ہے علیم، جس طرح اس کی ذات قدیم ہے صفات بھی قدیم ہے، جس طرح ذات لامتناہی ہے صفات بھی لامتناہی ہے. وہ آنے واحد میں ایک شخص کی ولادت کو، ولادت و موت کو دیکھ رہا ہے، فصل زمانی کا محتاج نہیں ہے. آنے واحد میں ایک شخص کو عزیز و ذلیل دیکھ رہا ہے، آنے واحد میں ایک شخص کو قوی اور ضعیف دیکھ رہا ہے، آنے واحد میں ایک شخص کو بیمار و تندرست دیکھ رہا ہے، آنے واحد میں ایک شخص کو مقیم و مسافر دیکھ رہا ہے، اسی وقت بننے والی مسجد میں دیکھ رہا ہے اور اسی وقت لکھنؤ میں دیکھ رہا ہے. ایسا علم ہے اس کا. آدم علیہ السلام پیدا ہی نہیں ہوئے اور لوح محفوظ پہ وہ جنت سے نکال دیے گئے، ایسا علم ہے اس کا. سیدنا نوح علیہ السلام پیدا ہی نہیں ہوئے اور ان کا بیٹا لوح محفوظ پہ غرقاب ہو گیا، ایسا علم ہے اس کا. وَاسْتَعِينُ بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ. جب بھی دنیاوی اخروی کوئی مسئلہ پیش آئے، نماز اور صبر سے مدد لو. صبر کا ادنا درجہ یہ ہے کہ مخلوق سے تکلیف کا اظہار نہ ہو، یہ بھی سوال ہے، اور اعلیٰ درجہ یہ ہے کہ مخلوق سے امید بھی نہ ہو. جی نہ سوال ہو نہ اشراف ہو. اب نابد کی شرط پوری کر کے فرما ادعونی استجب لکم، دعا کرو قبول کریں گے. کیسے؟ ادعو ربکم تضرع و خفیہ، تنہائی میں رو کر دعا کرو قبول کر لیں گے. جتنا بچہ امی سے تعلق رکھتا ہے، بندے کا اتنا خالق سے تعلق ہو جائے تو کام ہو جاتا ہے. بچے کے اندر جب حاجت پیدا ہوتی ہے تو بے قرار ہو کر روتا رہتا ہے، اور اس وقت تک روتا رہتا ہے جب تک حاجت پوری نہ ہو. پیٹ میں درد ہے، سر میں درد ہے، بھوکا ہے، پیاسا ہے، گرمی لگ رہی، سردی لگ رہی ہے، وہ اظہار خیال پر قادر نہیں ہے، اسے تو بس ایک کام آتا ہے رونے کا. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے سب سے بڑے عارف تھے، وہ سمجھتے تھے کہ اسی کے دربار سے ملے گا، اس کے علاوہ کہیں سے نہیں ملے گا. 70 سال کی عمر تک سیدنا ابراہیم علیہ السلام روتے رہے. آپ نے جو نعمت کبرا، نعمت عظما توحید جو مجھے عطا فرمائی ہے، جس کے لیے سید الانبیاء نے فرمایا ملت ابیکم ابراہیم، اس کا وارث آپ مجھے دیجیے. جی 70 سال کی عمر میں اسماعیل علیہ السلام کی ولادت باسعادت ہوئی. زکریا علیہ السلام کے بال سفید ہو گئے، جھریاں پڑ گئیں، ہڈیاں خشک ہو گئیں. یا اللہ میں آپ سے سوال کر کے محروم نہیں رہا، رب حبلی من لدنک ذریت طیبہ انک سمیع الدعاء، دے دیا. نام بھی خود ہی تجویز فرما لیا یا یا. ہاں ہم ان کے لامتناہی اسباب کو نہیں سمجھتے، لامتناہی قدرت کو نہیں سمجھتے. انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. جب وہ کسی بات کا ارادہ کرتا ہے اس نے کن کا ہو گیا، ہو گیا. اس نے پتھر سے صالح علیہ السلام کی اونٹنی کو پیدا فرما دیا، اور اس نے پیدا ہوتے ہی بچہ دے دیا بغیر اونٹ کے. کتنی بڑی تھی، ایک دن قوم کے سارے مویشی پانی پیتے تھے کنویں سے، ایک دن وہ اکیلی پیتی تھی، اتنی چھوٹی سی تھی. ایک دن قوم کے سارے مویشی چراگاہ میں چلتے تھے، ایک دن وہ اکیلی چلتی تھی. کیسے وجود میں آئی؟ کمرے کن سے وجود میں آ گئی، جیسے کائنات وجود میں آ گئی. ایک اونٹنی کا پیدا کرنا کیا مشکل ہے اس کے ساتھ. جی ہمارے حضرت وہاں لطف اللہ صاحب امت کے کبار اہل علم اور مشائخ میں تھے، نواب حبیب الرحمان خاں صدر یار جنگ ان کے تلامزہ میں تھے. اب پہلے مشائخ نہ تنخواہ لیتے تھے نہ فیس لیتے تھے، فی سبیل اللہ پڑھاتے تھے. حبیب الرحمان شروانی کو احساس ہوا کہ حضرت فاقے سے ہیں، اور فاقہ کئی دن کا ہے، بھانپ لیا. حضرت ایک ضروری کام یاد آ گیا، اچھا حبیب میاں، اٹھ ہی گئے خود کھانا لے کے آئے. حبیب میاں جب آپ گئے
تو ہمیں اشراف ہو گیا تھا, آپ نے بھانپ لیا ہم بھوکے ہیں, آپ کھانا لینے جا رہے ہیں, کھانا ہمارے لیے مناسب نہیں ہے. شاگرد تھے, بڑی منت سماجت کی, آمادہ نہیں ہوئے بلکہ پھٹکار کے نکال دیا, نکل جاؤ یہاں سے. بہت دیر کے بعد آئے, حضرت اب کھا لیجئے. فرمایا ہم نے اس قوت سے عذر کیا تھا, ہم نہیں سمجھتے تھے دوبارہ لانے کی جرات کرو گے, اب کھا لیں گے جی. تو وہ نماز جو انسانی جملہ مسائل کا حل ہے, دنیاوی ہو یا اخروی, اور ہر عاقل بالغ پر پانچ وقت فرض عین ہے, اور جماعت کی نماز سنت موقعہ بدرجہ واجب ہے, جیسے فجر کی سنت موقعہ بدرجہ واجب ہے, سفر نبی حتی الامکان کوشش کرے کہ ادا کرے. ہمارا کیا حال رہا, نفس نے اجازت دی نماز پڑھی, نہ اجازت دی نہ پڑھی. اس نے مسجد کی اجازت دی, مسجد جا کے ادا کر لی, نہ اجازت دی مقام ہی پہ پڑھ لی. تو اپنے مسئلے میں کسی دوسرے سے دریافت کرنے کی حاجت نہیں ہے, خود ہی آدمی اپنے گریبان میں جھانک کے دیکھے تو نفس کی بندگی میں اپنے کو پائے گا. اس نفس کی بندگی سے نکل کر اللہ کی بندگی میں آ جائے اور اللہ سے عہد کر لے, اسی پر جنت مل جائے. سمجھ میں آ رہی بات؟ یہ جو چھٹا نمبر ہے, وہاں یوسف صاحب یوں فرمایا کرتے تھے, اس کا مقصد ہے جان مال کی غلط فہمی سے نکلنا. ہمیں کیا غلط فہمی ہے, جان میری مال میرا, چاہے جہاں خرچ کر دوں. اور ایمان کی بات کیا ہے, ارے بھائی کس مشکل میں ہو, کس مشکل میں ہو؟ ہاں رمضان کا ایک مہینہ تربیت کے لیے آتا ہے, لوگوں کے جھکڑ چل رہے ہیں جی, برف کا شربت پیتے پیتے یہاں تک پانی آ گیا. گمان تھا اوابین کے بعد کھانا کھائیں گے, لیکن پیاس نے دم نہیں لینے دیا, سوچا عشاء کے بعد کھائیں گے, عشاء کے بعد بھی پانی سے فرصت نہیں. سحر میں اٹھے تو سحر کا وقت ختم ہو گیا, کیا روزہ رکھیں گے چھوڑیں گے؟ کہا بھائی روزہ رکھیں گے چھوڑیں گے؟ رکھیں گے. کتنی دیر؟ سحر سے لے کر مغرب تک رکیں گے پانی سے, اور آپ دو منٹ بھی رک سکتے. ایک مہینہ اس کی مشق کراتے ہیں کہ اللہ کے امر کے مقابلے پر ضرورت آ جائے, ضرورت دبا کے امر کو پورا کر دو. کتنی دیر؟ سحر سے لے کے مغرب تک اتنی دیر رکو, پہاڑ سا دین, 16-17 گھنٹے کا جون جون کا اتنی دیر رکو. ہاں نماز کے دوران پیاس لگائے تو کیا کرو گے جی, پانی پیو گے؟ لا, دینی مجالس میں شرکت سے پہلے ضروریات سے فارغ ہو جائیں بس, پھر تو روزہ ہے. جا ہے روزہ. چھٹے نمبر کا مقصود کیا ہے, جان مال کی غلط فہمی سے نکلنا. نہ جان میری نہ مال میرا, میں تو اللہ کے ہاتھ سے دے چکا. اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللہ ہمارے دل, ہماری پیشانی, ہماری اعضا جوارح, یہ تو آپ کے ہاتھ میں ہیں, آپ نے ہمیں ان کا مالک نہیں بنایا. لو کہے کا مالک نہیں بنایا, میں اپنے دل کا مالک نہیں, پیشانی کا مالک نہیں, آدھا جوارے کا مالک نہیں, کس کا ہاتھ میں؟ تو میرے خالق و مالک کے ہاتھ میں. اور پول کھل جائے گا قیامت میں. یوم الدین تحدث اخبارها, اس روز زمین ہمارے خلاف خبریں بیان کرے گی, ہم نے کیا کیا کرتوت کیے. جن فضاؤں سے گزرے وہ فضائیں خلاف شہادت دیں گی.
کرام القاتبین کا وہ کچا چٹھا وہ ہمارے خلاف ہوگا جی. جب سب کا انکار کر دیں گے یہ فرما الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم بما کانوا یکسبون, تو اللہ ہمارے منہ پہ مہر کر دے گا, اب ہمارے اعضا جوارح ہمارے خلاف گواہی دیں گے. سب سے پہلے بائیں ران جو ہے یہ خلاف گواہی دے گی, اس سے کیا کیا ناشائستہ حرکتیں کی ہیں, حیران رہ جائے گا آدمی, ارے ارے ان اعضا جوارح کو ہم اپنا سمجھتے تھے, ان کو غلط سمجھتے, تو پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ یہ ہمارے ہاتھ میں. تو ایمان کی بات یہ ہے, نہ جان میری نہ مال میرا. یسألونک ماذا ينفقون قل العفو, لوگ آپ سے سوال کرتے ہیں اللہ کے راستے میں کتنا خرچ کریں, فرما دیجئے جو ضرورت سے زیادہ ہو لو. اس کا استثنا ہوا, اس اپنی جان مال کے راس المال سے کتنا خرچ کرنے کی اجازت ہے کہ بقدر ضرورت. اور سچ پوچھئے ہم تو یتیم کے مال کے متولی ہیں. قرآن نے جہاں یتیم کے احکامات بیان کیے فرما اگر کوئی شخص یتیم کے مال کا متولی ہے اور اس کے پورے اوقات تولیت کے لیے فارغ ہے اور اپنے اہل و عیال کے نان نفقے کے لیے اسے فرصت نہیں, یتیم کے مال سے بقدر ضرورت لے سکتا ہے. تو ایمان کی بات یہ ہے, ہم تو یتیم کے مال کے متولی ہیں, ایک ذرے کا ہمیں تصرف کا حق حاصل نہیں ہے. معیار ضرورت کیا ہے؟ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, ابتداء کائنات سے اتمام کائنات تک زندگی گزارنے کے جتنے طریقے وجود میں آئے یا آنے والے ہیں, ان میں سب سے اچھا طریقہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے جو دعویٰ کرے اسے اللہ سے محبت ہے, آپ یوں فرما دیں وہ آپ کا اتباع کرے تو اللہ اسے اپنا محبوب بنا لے گا. تو معیار کیا ہے؟ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے, یہ اجمال ہے. والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين تبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه, تفصیل کہ مہاجرین انصار ہیں, لوگوں کا کمال آگے بڑھنے میں ہے, ہمارا پیچھے ہٹنے میں ہے. ہٹتے ہٹتے صحابہ کرام کی صفوں میں پہنچ جائیں اور کوئی امتیاز باقی نہ رہے, کوئی اختلاف باقی نہ رہے, صد فی صد مشابہ ہو جائیں, بس نشست و برخاست میں, رفتار و گفتار میں بالکل مشابہت مماثلت پیدا ہو جائے, بس یہ ہے معیار. ہاں جی یہ ہے معیار. ہم نے بھی اللہ سے عہد کیا ہے اور حضرات صحابہ کرام نے بھی اللہ سے عہد کیا تھا جی, انہوں نے بھی عہد کیا تھا, کہ ہمارے اور ان کے عہد میں زمین آسمان کا فرق ہے. فقہ نے زندگی کی پانچ ضرورتیں بیان کی ہیں, کھانا, لباس, نکاح, سواری, مکان جی, مکان. ان کا معیار ضرورت کیا تھا؟ بقول حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا کہ ہم جو کی روٹی پکاتے بغیر چھنے ہوئے آٹے کی اور گھی کے ڈبے کی تلچھٹ سے اسے ذرا چکنا کر دیتے تو ہم بھی کھاتے اور حضور بھی مزے لے لے کے کھاتے. ایک ہی چادر ہوتی تھی, کبھی کبھی اس میں بھی پیوند لگے ہوئے ہوتے تھے. ہاں حضرت جویریہ رضی اللہ تعالیٰ نے حاضر ہوئی, حضرت میں سردار کی بیٹی ہوں اور مجھ پر جو بپتا پڑی ہے آپ اس سے ناواقف نہیں ہیں. آپ کے ایک دوست کے حصے میں مال غنیمت میں آ گئی تھی, وہ مجھ سے سیر ہو گئے,
اب مکاتبت مجھ سے کی، مجھے 300 درہم لا دو تو تمہیں آزاد کر دوں. ہے جی کوئی جوان کہ جس خاتون سے ایک شخص بحیثیت مرد کے سیر ہو چکا ہو اس سے شادی کر لے؟ ہے کوئی؟ فرمایا اس سے بہتر صورت بتاؤں، یہ میں اپنی طرف سے ادا کر دوں اور آزاد کر کے نکاح کر لوں. حضرت اس سے بہتر صورت کیا ہوگی؟ کیا ہے جی؟ 400 گھرانے آزاد ہوئے حضرت جویریہ کے اکرام میں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حرم میں داخل ہو گئی. ہے جی کوئی ایسا جوان کسی ایسی لڑکی سے شادی کر لے؟ ہے کوئی؟ وہ گدھے پہ سواری کر رہے ہیں. ہماری عزت تو اللہ کے ستاری کا نام ہے، اس نے ہماری سیاکاریوں پر، بدکاریوں پر، ناوکاریوں پر، ناہنجاریوں پر ستاری کا پردہ ڈال رکھا ہے، ورنہ لوگ منہ پر تھوکا کرتے. وہاں سچی عزت تھی، گدھے پہ سواری کر رہے ہیں، گدھے کی عزت میں اضافہ ہو گیا، ان کی عزت میں کوئی کمی نہیں آئی. آپ کو سب سے زیادہ قصہ محبت ہے کہ عائشہ سے، اس کے بعد تو اس کے ابا سے. عائشہ کا محل کتنا بڑا ہے کہ 3 مزارات ہیں، عیسیٰ علیہ السلام کے مزار کی جگہ بچی ہوئی ہے. کتنا بڑا محل تھا حضرت عائشہ کا، کتنا بڑا جی؟ لاش اتنا بڑا محل تھا. آدمی بغیر مکان کے رہ سکتا ہے، بغیر سواری کے رہ سکتا ہے، بغیر نکاح کے رہ سکتا ہے، بغیر لباس کے رہ سکتا ہے. اگر کسی کے پاس کپڑا نہ ہو، فقہ نے کیسے نماز پڑھے اس کے بھی مسائل بیان کیے. بغیر کھانے کے نہیں رہ سکتا، اشد ضرورت ہے، مدار حیات ہے کھانے پر. لیکن صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین جنہوں نے اللہ سے عہد کیا تھا، وہ اس ضرورت کو بھی ضرورت نہیں سمجھتے تھے. ان کا امتیاز، ان کی انفرادیت، ان کا اختصاص، ان کا کمال قائم ہے، وہ مقصد اور ضرورت میں فرق کرتے تھے. جن مسائل سے ہم دو چار ہیں، ان میں سے کوئی مسئلہ مسئلہ نہیں ہے. مسئلہ اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، حساب کا دن قریب آ گیا، لوگ ابھی غفلت میں پڑے ہیں. ایک جھٹکا لگ جائے گا، عورتیں حمل گرا دیں گی، دودھ پیتے بچوں کو بھول جائیں گی، آدمی پر ایک نشے کی سی کیفیت ہوگی، کوئی نشہ نہیں ہوگا الا یہ کہ اللہ کا عذاب ہی سخت. فمن زحزح عن النار دخل الجنہ فقد فاز، جو جہنم سے بچا لیا گیا، جنت میں داخل ہو گیا، بس کامیاب ہو گیا. اصل کامیابی ناکامی آخرت کی. اللہم لا عیش الا عیش الاخرہ، اللہ عیش نہیں بجز آخرت کی عیش کی. بس تو اپنی جان کا مسئلہ نہیں. یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، ایمان والو اپنے کو اور اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین احدیکم، ایمان والے آپس میں بھائی ہیں، ایک دوسرے کی اصلاح کی فکر کرو. جس طرح دعوت اللہ پر اللہ نے اجر عظیم کا وعدہ فرمایا ہے، ایسے ہی اصلاحی بین الناس بھی اجر عظیم کا وعدہ کیا ہے. اور چوتھے عامۃ الناس، اسے جی پہلے اپنے کو بچاؤ، پھر اہل و عیال کو بچاؤ، پھر امت مسلمہ کو بچاؤ، پھر عالم انسانیت کو بچاؤ. یہ چار درجے ہیں. ہمارے ایک دوست ہیں، اس وقت سعودیہ میں ڈائریکٹر ہیں. جب ان کا تقرر ہوا تو ان کا جو متعلقہ عملہ تھا 200 کے قریب، میں نے انہیں جمع کیا اور ان سے ایک سوال کیا، قیادت اور لیڈرشپ کی اساسی اور بنیادی صفت کیا ہے؟ ان میں سے ایمان والا تھا، اس نے کہا اس کا کینوس بڑا ہونا چاہیے، دائرہ کار بڑا ہونا چاہیے. میں نے کہا کس کا ہے؟ کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے. کتنا بڑا پروجیکٹ لے کے آئے؟
پوری دنیا میں انسانیت شرافت آ جائے اور قیامت تک باقی رہے, اتنا بڑا کینوس ہے ان کا. کسی قوم کا, کسی علاقے کا, کسی ملک کا, کسی زمانے کا یوں کہ نہیں, پورے عالم انسانیت کا قیامت تک کے لیے مسئلہ حل کرنے کے لیے ایک نظام لے کر آئے ہیں. سب سے بڑا کینوس ان کا ہے, ان سے بڑا کام کبھی کسی کو نہیں ملا. کیا بھائی کوئی نہیں ملا. تو پوری کائنات میں اسلام آ جائے, قیامت تک باقی رہے, اتنا بڑا کام. اور یتیم بنایا, مسکین بنایا, امی بنایا, گھر والے تین تین چاند دیکھ لیتے تھے, چولہا ہی نہیں جلتا تھا جی. مکہ معظمہ کے عزیز و اقارب جو امان و انصار بن سکتے تھے, جان کے دشمن تھے, خون کے پیاسے تھے, اور مادی انہوں ان کے اعتبار سے کچھ آتا ہی نہیں تھا. تو جن اسباب سے تحریکات اور موومنٹس چلتے ہیں ان میں سے کچھ عطا نہیں فرمایا, نہ پیسہ, نہ آدمی, نہ علم. اور پوری دنیا میں اسلام آ جائے, قیامت تک باقی رہے, یہ کام حضرت آپ کو کرنا. کس سرمائے کے ساتھ؟ لعلک کا باقی نفسک اللہ یکون مومنین. کیا آپ جان دے دیں گے اس غم میں کہ نہیں, ہدایت نہیں مل رہی؟ کس کا غم ہے؟ اپنی جان کا غم نہیں ہے, اپنے اہل و عیال کا غم نہیں, امت مسلمہ کا غم نہیں, عالم انسانیت کا غم ہے. آئے گا غم جی؟ ہاں. بیگم صاحب کوئی فقیر تھی, وہ تو مکہ معظمہ کی رئیس زادی تھی. کہاں لگایا کہ میاں پر نثار کر دیا؟ کہاں کر دیا جی؟ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو تاجرہ تھی, رئیس تھی. میرے بھائیو, دوستو, بزرگو, صحابہ کرام سمجھتے تھے کہ ہماری کیا ذمہ داری ہے. قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيره انا ومن اتبعني. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ فرما دیجئے یہی ہے میرا راستہ, کہ میں بصیرت کے ساتھ لوگوں کو اللہ کی طرف دعوت دیتا ہوں, نہ صرف میں بلکہ جتنے میرے متبع ہیں. جو میرا کام ہے وہی میرے امتیوں کا کام ہے. کیا ہے جی؟ جو میرا کام ہے وہی میرے امتیوں کا کام ہے. کیا؟ عالم انسانیت کو جہنم کی آگ سے بچانا, یہ کام ہے. مزاج انسانیت ہے دوسرے کی جان مال سے استفادہ. کیا ہے جو مزاج انسانیت؟ دوسرے کی جان مال سے استفادہ. دکاندار کو یہ فن آتا ہے, بھرے بازار میں چلتی سڑک پہ حکمت سے آدمی کو بلا لیتا ہے اور اس کی جیب سے پیسے نکال لیتا ہے اور 5 روپے کی چیز 10 روپے میں دے دیتا ہے اور مطمئن کر لیتا ہے, مستقل گاہک بنا لیتا ہے کہ 20 برس سے ایک ہی دکان سے خرید رہے ہیں اور اپنا داڑھی بنا کر بھیجتا ہے. تو بازار میں دکانیں نہیں ہیں, انہیں 1000 دکانیں ہیں. درجات عند ربہ ومغفرۃ ورزق کریم. بس اسے ہی, جب اللہ کا ذکر ان کے سامنے کیا جائے ان کے دل لرز جاتے ہیں, جب اللہ کی تلاوت کتاب کی تلاوت کرتے ہیں تو ایمان میں اضافہ ہو جاتا ہے. یہ نماز پڑھتے نہیں, نماز قائم کرتے ہیں, اور اللہ نے جو جان مال کا سرمایہ دیا اسے اللہ کے راستے میں لگاتے ہیں. اولئک ھم المؤمنون حقا, یہ حقیقی ایمان والے. تو پہلے تو اللہ نے ہم سے جان مال کا معاملہ کر لیا, پوری جان پورا مال دو. تو انبیاء سابقین کو جو دولت ملی تھی وہ آپ کے نبی کو ہم نے دے دی تھی, اس کا خلاصہ اور عطر وہ آپ کے سپرد کریں گے ہم. تو صحابہ کرام میرے بھائیو, دوستو, بزرگو, سمجھتے تھے دین کی محنت ہماری زندگی کا مقصد ہے اور یہ ضرورتیں ہیں. مقصد اور ضرورت برابر نہیں ہو سکتے. ہو سکے؟ سریۃ الانبر میں امین امت
سیدنا ابو عبیدہ عشرہ مبشرین میں سے ہیں، 300 صحابہ کرام کے ساتھ سو کے پتے پانی بھگو کے کھا رہے ہیں، ارے پیٹ کا بھی کیا مسئلہ ہے جی؟ ہاں ہے، کوئی دعویٰ کرے اس مجمع میں سے کہ میرے بارے میں وہی آ گئی کہ میں جنتی ہوں، ہے کوئی؟ وہ امین امت ہے، اشرا مبشرین میں سے ہے، 300 صحابہ کرام کے ساتھ سو کے پتے پانی میں بھگو کے کھا رہے ہیں، اور پیٹ کا بھی کیا مسئلہ بھائی؟ مسئلہ تو عالم انسانیت کے جہنم سے بچانے کا ہے۔ دو صحابہ رضی اللہ عنہ کھانا تناول فرما رہے، ایک کے ہاتھ سے لقمہ نکل گیا، کیا بات ہے؟ کیا ہم کھانا کھانے کے لیے پیدا ہوئے ہیں؟ اللہ کی کمزور مخلوق کفر پر، شرک پر، نفاق پر جان دے کر جہنم میں جا رہی ہے، ہم دیکھ رہے ہیں اے جی؟ کوئی حالت نماز نہ ہو اور دیکھے ایک شخص کنویں میں گر رہا ہے نابینا، تو نماز پڑھتا رہے گا، پڑھتا رہے گا، اور غزوہ خندق میں میرے بھائیو، دوستو، بزرگوں، یہ سوکھے پتے بھی میسر نہیں آئے تو پیٹ میں پتھر باندھ کے کھڑے ہو گئے۔ اگر غلاموں کے ایک پتھر بندھا ہوا تھا، ان کے ہمارے آقا علیہ السلام کے دو پتھر بندھے ہوئے تھے، پیٹ کا بھی کوئی مسئلہ ہے؟ وہ تو پیٹ میں پتھر باندھ کے بھی حل کیا جا سکتا ہے، کیا جا سکے تو ہو سکتا ہے۔ یہ ہے قربانی کی سطح ہماری، حضور کے کام کو اپنا کام بناؤ، کس طرح؟ کہ اس طرح بناؤ۔ سمجھ رہے ہیں؟